سلام بر همه شما عزیزان، امیدوارم همه شما خوب هستید. ما امروز درس دهم را میخوانیم، کتاب کار سوم و درس دهم امروز ما چوپان دروغگو می باشد. خب شماره یک جمله بسازید. جمله بنانا ہے آپ لوگوں نے. دروغگوی سود، باز به معنی دوباره، ضرر، بالاخره، پشیمان شدن. جمله پرسشی بنانا ہے آپ نے. سوال جمله نصیحت میکنم ہر چند، انہی میں سے آپ نے جملے بنانے ہیں. مثال کے طور پر این راہ ضرر نداره، اسی طرح اور بھی بالاخره. یہ سارے آپ نے اپنے فارسی کے جملے میں ان کو آپ نے بنانا ہے جملے. خوب سوال دوم مرتب کنید. نجات سویش مردم چوپان می‌دویدند برای به. گوسفندان از تعداد گرگ پاره پاره کرد راه. سے بلند صدای تلویزیون میدهد آزار مرا. ٹھیک ہے نا. ان کو آپ نے درست بنانا ہے. آگے پیچھے الفاظ ہیں، ان کو ایک جملہ بنانا ہے. جیسا کہ گرگ تعدادی از گوسفند را پاره پاره کرد. ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں. شمارے سے مخالف واجہ زیرہ بنویسید. ان کے جو مخالف اپوزٹ ہیں وہ آپ نے بتانا ہے. زیان مثلا مفید. دفاع میکنید گریه کرد، گذاشتن، دروغگو اعتنا کردن. خوب نیکسٹ صفحه 52. به پرسش های زیر پاسخ دهید. دوستان چوپان به او چه نصیحت‌هایی مکه کردند؟ چرا مردم به فریادهای چوپان اعتنا نکردند؟ امام حسن عسکری علیه السلام درباره دروغ چه می‌فرمایند؟ به نظر شما دروغ چه آثار بدی دارد؟ تو ان کا آپ نے جواب دینا ہے. خوب شماره 5. مانند مثال ہم معنی واجہ زیرہ به هم وصل کنید. جن کا معنی ایک جیسا ہو اس کے ساتھ اپنا اٹیچ کرنا ہے. جیسے کہ گفتار سخن، بسوئی، باز، بجز، فریاد زدن و بالاخره. تو یہ آپ نے خود ہی ان کو سلیکٹ کرنا ہے. آتے ہیں سوال ششم کی جانب. تصحیح کو نہیں تصحیح کرنا ہے کہ بچه کتاب برادرش را پاره پاره شد. چوپان دروغ و بیکار های بدش پشیمان شد. مادرم گفت شما امروز از خانه بیرون نروند. همه طلبه به صحبت های استاد گوش میدهند. خب ان کا آپ نے درست لکھنا ہے. سوال هفتم دیکھیں. از بین کلمه های داده شده واژه مناسب را در جای خالی بنویسید. یہ جو آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں، دور ماند، بی اتنا، دید، دور ماندن، راست، می بیند، اتنا راست گو، ان کو آپ نے خالی جگہ پر کرنا ہے. اسلام برای ڈیش انسان از آثار بد دروغ همه راز آن نہیں میکند. مردم به فریادهای چوپان ڈیش نکردند، اتنا نکردند. کودک وقتی مادرش را ڈیش به سوی او میدود. حمید در دادگاه قسم خورد که ڈیش میگوید، به راست میگوید. شماره 8 دیکھیں. بن مضارع مصدر زیرہ بنویسید. ان مصادر کی آپ نے بن مضارع آپ نے بتانا ہے. گذاشتن، ماندن، فهمیدن، نوشتن، پسندیدن، خریدن، گذاشتن، داشتن، اندیشیدن، بستن، فرا گرفتن، فرمودن، دیدن، برداشتن، آمدن، فروختن. تو ان کا آپ نے بن مضارع. بن ماضی تو بہت ہی آسان ہے، بن مضارع مشکل ہے، وہ آپ کو بتایا گیا ہے کیسے آپ حاصل کر سکتے ہیں. سوال 9 پہ دیکھیں. جایگزین کنید. جایگزین کنید یکی از دستورهای اسلام برای پرهیز از دروغ گفتن است. تو آپ نے جواب کیا دینا ہے؟ دوری، دروغگویی، برنامه ها، دین، فرمان. اچھا فرمان بھی اگر لگ دیں کہ کون سا سیٹ ہوگا اس میں؟ یکی از فرمان های اسلام پرهیز از دروغ گفتن است.
اسی طرح آپ نے ان کو چینج کرنا ہے باقی کو بھی. خوب صفحہ 54 پہ دیکھیں مانند نمونے بنویسید جس طرح مثال میں لکھے گئے اسی طرح آپ نے ان کو لکھنا ہے. با تقوی یعنی کسی کے تقوی دارت، بی تقوی کسی کے تقوی نہ دارت ہے. با تجربے کسی کے تجربے دارت ہے، بی تجربے کسی کے تجربے نہ دارت ہے. با فائدہ، با سواد، با ناظمین کا آپ نے اسی طرح لکھنا ہے. اب آتے ہیں نیکسٹ شمارے 11 پر، لاسٹ جو ہمارا سوال ہے. از بیان کلمہ آئیے دادے شدہ واجہ مناسب را درجہ ہے خالی بنویسید. ان الفاظ کو جو دیے گئے ہیں خالی جگہ پہ آپ نے ان کو مناسب لگانا ہے. امرو نفس، سگار، درد، دراز، خمیازه، جارو، خط اور اتو. امروز به خاطر کم خوابیدن زیاد ڈیش میکنم. پدرم روی تخت ڈیش کشید. استاد زیر کلمات مهم درس ڈیش کشید. ڈیش کشیدن انسان بیمار میکند. مثلا نفس کشیدن نہیں، سگار کشیدن معذرت کے ساتھ. در ماہ مبارک رمضان ڈیش کشید ہم عبادت است نفس کشیدن. تو یہ آپ نے ہوم ورک آپ نے کرنا ہے، کتابی کار کرنا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف عثمانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار شما باشد.